सीरिया इस वक्त चौतरफा मुसीबत में घिरा हुआ है। सालों से सीरिया की सत्ता पर काबिज बशर अल असद देश छोड़कर भाग चुके हैं और तख्ता पलट करने वाले संगठन एचटीएस के नेता अबू मोहम्मद अल जुलानी का सीरिया पर कब्जा हो चुका है। सीरिया में अभी गृहयुद्ध की आग शांत भी नहीं हुई कि इजरायली सेना ने सीरिया पर ताबड़तोड़ हमले शुरू कर दिए। इजरायली सेना ने राजधानी दमिश्क में सरकारी सुरक्षा भवनों को निशाना बनाकर हमला किया। जैसे ही राष्ट्रपति बशर अल असद ने देश छोड़ा, फौरन इजरायली सेना ने अपने टैंक सीमा पर तैनात कर दिए। इजरायल ने राजधानी दमिश्क में एक हथियार डिपो पर हवाई हमले किए। इस हमले का मकसद कथित तौर पर यह था कि उन्नत हथियारों पर सीरियाई विद्रोही कब्जा न कर पाए। रिपोर्ट में सामने आया है कि इजरायल नहीं चाहता कि सीरियाई सेना के हथियार लूटे जाएं या विद्रोहियों के हाथों में आ जाएं। आईडीएफ के सैनिकों ने रविवार को गोलान हाइट्स में माउंट हरमन के शिखर पर एक सीरियाई सेना चौकी पर कब्जा कर लिया। दरअसल असद के जाते ही इजरायली प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने फौरन आर्मी को उस इलाके को अपने कब्जे में लेने का आदेश दे दिया जो बफर जोन था। बफर जोन उस इलाके को कहते हैं जो दो देशों के बीच की खाली जगह होती है। यहाँ किसी देश की आर्मी तैनात नहीं होती। इसके बाद इजराइल की सेना ने सीरिया में हमले भी तेज कर दिए हैं। दमिश्क में काफर सूसा, अल मज़ई हवाई अड्डे और माउंट कासियोन को एयर स्ट्राइक में निशाना बनाया गया। हथियारों के डिपो पर भी एयर स्ट्राइक की गई। सीरिया सीमा के साथ लगे गोलान क्षेत्र में इजराइल ने टैंक तैनात कर दिए हैं। वहीं इजरायली प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा है कि इजरायली बलों ने गोलान हाइट्स में एक बफर जोन पर कब्जा कर लिया है। ये वो इलाका है जिसे 1974 के समझौते में बनाया गया था। इजरायली सेना सीरिया के कई गांवों में भी बढ़ने की तैयारी कर रही है। हालात को देखते हुए गोलान हाइट्स के इलाके में मौजूद लोगों को सुरक्षित स्थानों पर भेज दिया गया है। वहीं सीरिया में तख्ता पलट के बाद एचटीएस के नेता अबू मोहम्मद अल जुलानी ने राजधानी की उमैयद मस्जिद से अपना विजयी भाषण दिया और अपने इरादे लोगों के सामने साफ कर दिए। 27 नवंबर से शुरू हुए असद विरोधी अभियान का हीरो हयात तहरीर अल शाम के प्रमुख अबू मोहम्मद जुलानी बना है। हालांकि इस लड़ाई में दर्जनों विद्रोह ग्रुप एक साथ असद सेना के खिलाफ लड़ रहे थे। रविवार को अपने विद्रोही समूह हयात तहरीर अल शाम के राजधानी पर कब्जा करने के कुछ ही घंटों बाद दमिश्क पहुंचे जुलानी ने उमैयद मस्जिद में अपनी स्पीच दी। जुलानी ने ऐलान किया कि विद्रोहियों ने अत्याचारी बशर अल असद की सरकार को गिरा दिया। जुलानी ने उमैयद मस्जिद में इकट्ठा हुई भीड़ से कहा कि असद शासन ने अपने ही हजारों नागरिकों को अन्यायपूर्ण तरीके से और बिना किसी अपराध के कैद कर लिया है। हम सीरियाई लोग इस देश के असली मालिक हैं। हम लड़ते रहे हैं और आज हम इस जीत से नवाजे गए हैं। जुलानी ने लोगों से कहा कि अल्लाह आपको मायूस नहीं करेगा। ये जीत सभी सीरियाई लोगों के लिए है। जुलानी ने सीरिया के लोगों से कहा कि एक नया सीरिया बनाने के लिए कड़ी मेहनत करनी होगी जो इस्लामी राष्ट्र के लिए एक प्रकाश स्तंभ होगा। जुलानी ने अपने भाषण में ईरान के सीरिया में दखल की भी आलोचना की। बता दें कि सीरिया में असद सरकार का तख्ता पलट ईरान के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है। कई कारण हैं। 2011 से वहाँ पे एक तरह से देखा जाए तो गृह युद्ध चल रहा था। पहले अपराइजिंग थी, अरब अपराइजिंग, जो प्रो डेमोक्रेसी के लोग थे वो लड़ रहे थे। फिर बाद में अलकायदा वहाँ पे आ गया, दाइश फिर आ गई। इन लोगों ने वहाँ पे खिलाफत कायम कर दी। वो कई साल रही, 2-3 साल। उसकी वजह से सब बर्बाद हो गया, इराक भी और सीरिया भी। फिर उसके अलावा ये भी था कि तब से इनका पूरा कंट्रोल तो था नहीं मुल्क के ऊपर। कभी कहीं प्रॉब्लम थी, कभी कुर्दिश की प्रॉब्लम थी, तो कभी ये मिलिटेंट ग्रुप इदलिब सिटी में काफ़ी स्ट्रांग थे। फिर इनका इंटरवेंशन बराबर रहता था। टर्की और इजराइल लगातार पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं बॉम्बिंग कर रही थी। इनके जितने वेपन डिपो थे उसको बहुत से अधिकतर को उसने डिस्ट्रॉय कर दिया था। फिर उसके अलावा ये था कि ये आतंकवादी जो ग्रुप हैं वो अपने को अब आतंकवादी नहीं कह रहे हैं, लेकिन इनका पास तो वही है तहरीर अल शम्स का। ये पहले जबहत अल नुसरा थी जो कि एक
اس کا گروپ تھا، القاعدہ کا گروپ تھا. تو یہ سارے لوگ جو تھے لگاتار ایک کے بعد انسیڈنٹ ہوتے گئے، یہ کمزور ہوتے گئے. ریونیو تھا نہیں، اسٹیٹ فیل ہو چکی تھی، اور پھر سینا نے لڑنے سے بھی انکار کیا. ادھکتر لوگوں نے ان کو لگا کہ وہ سینا اپنے ہی لوگوں کو مار رہی ہے، تو وہ اس میں ڈسرشن شروع ہو گیا اور ان کا پتن ہو گیا. اب جولانی اور ایچ ٹی ایس نے اس دھارنا کو بدلنے کی کوشش کی ہے جس میں انہیں ایک آتنکی سنگٹھن کے طور پر دیکھا جاتا ہے. اپنے آکرامک ابھیان کی شروعات سے ہی انہوں نے ایکتا کے سندیش پر دھیان دیا ہے اور امیہ مسجد میں الجولانی کے بھاشن میں اس پر زور دیا گیا. محمد الجولانی کے سر پر 10 ملین امریکی ڈالر کا انعام ہے. وہ ایک انترراشٹریہ آتنکی مانا جاتا ہے. اس بیچ اب سیریا میں ودروہیوں کے قبضے کے بعد یہ سوال اٹھ رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں بھارت پر اس کا کیا اثر پڑنے والا ہے. سیرین لوگ میں کافی سفر ہو رہا ہے. سینکشن، مس مینجمنٹ، میل پریکٹس، کرپشن بھی ہے. سب کچھ آ گیا تھا سیرین سرکاریوں پر، کیونکہ امریکن سینکشن 12 سال ہو گیا تھا، پوری اکانومی توڑ دیا تھا اور کافی لوگ سفر ہو رہا ہے. اس لیے سیرین کنڈیشن ویری وولٹائل. تو گراؤنڈ میں پریپیئر کر دیا تھا یہ سرکار ہتارنے کے لیے کسی جگہ میں. تو اس لیے یہ لوگ جو ترکی سپورٹ کیا تھا، یہ فوج آ گیا تھا، بالکل سیرین سرکار توڑ دیا. لیکن ہم کو ابھی نہیں معلوم سیرین سرکار توڑنے کے لیے آیا تھا یا سیریا سے توڑنے کے لیے آیا. یہ بھی سوال پوچھنا چاہتی ہے، لیکن وی ول ویٹ اینڈ سی. انڈین سرکار میں تو ہر دیش میں، ہر دنیا میں، ہر سرکاری کے ساتھ میں تو دوستی بن رہا ہے. مطلب یہ طریقہ ہے پولیٹیکل انٹرنیشنل ریلیشن. سرکار آتے، سرکار جاتے، لیکن دیش کی بات بہت محبت ہے. تو انڈیا کافی سپورٹ کیا، ہیومینیٹیرین سپورٹ بھی کیا. سیرین مسئلہ کا حل، سیرین بائی سیرین فور سیرین، یہ تو انڈین پوزیشن ہے. کوئی یوتھ نہیں مانگ رہی، کوئی فورن انٹرونشن نہیں مانگ رہی. UN چارٹر اپلائی کرنا چاہیے. لیکن شروع سے ہمارا دیش میں فورن انٹرونشن ہو گیا، اسرائیل اٹیک ہو گیا، لیبیا ایرانین آ گیا تھا، رشین بھی آ گیا، ترکش بھی آیا تھا، عرب فورسز بھی آیا. سب کو سیریا کے لیے توڑنے کے لیے تیار ہے. انڈیا مینٹین اے ڈسٹینس. یہ تو سب ساری دنیا کا معلوم ہو گیا. اس لیے ریلیشن ول ریمین. لیکن جو خطرناک ہے، جو یہ ابھی تو جب تک آیا تھا ادھر، پوری القاعدہ والی لوگ تھے وہاں پر سیریا کے اندر. وہ کافی ہندوستان والی لوگ بھی آیا تھا. یہ مطلب 200 کم سے کم 200 انڈین بھی آ گیا وہاں پر. اس لیے تھوڑا سے ڈر لگتا ہے یہ اٹ ول بی کیا ہب آف ٹیررزم. جہادسٹ کلچر شروع ہو گیا، جیسے افغانستان، عراق، ابھی سیریا بھی دوبارہ ہونا چاہیے. تو وی ڈونٹ نو اگر یہ تو سرکاری سیکولر آؤٹ لک ہے، ریلیجس آؤٹ لک ہے، کسی کو معلوم بھی نہیں ہے. کیونکہ جیسے بنگلہ دیش کر دیا تھا، جیسے افغانستان بھی کیا تھا. دنیا کا دیکھ رہے کے لیے پبلک اوپینین یہ دیکھ لو بہت مدرت ہے. لیکن ہم کو معلوم ہے یو کین چینج دا کلوتھس آف دا پرسن، لیکن باقی وہی ہے. دا پرسن ول ریمین دا سیم، آئیڈیولوجی از دا سیم. تو اس لیے ہم لوگ کہتے ہیں انڈیا شوڈ واچ اینڈ سی کوشسلی. یہ تو ٹیررزم نہیں ہونا چاہیے دوبارہ، کیونکہ انڈیا سب سے بڑی دیش میں، سب سے پہلے والے دیش میں. تو انہوں نے ڈرافٹ بھی کیا تھا کمبیکٹ فار کمپریہنسو فائٹ اگینسٹ ٹیررزم. تو UN بھی جمع کیا تھا ڈرافٹ کے لیے، لیکن کسی کا ایکسپٹ نہیں کیا. تو اس لیے ٹیررزم، ریوائول آف ٹیررزم از آن دا کارڈ، بیکاز ویسٹڈ انٹرسٹ نیشن ان کے لیے دے یوز ٹیررزم ایز اے ٹول ٹو اچیو دیئر پولیٹیکل آبجیکٹو. سیریا میں بھلے ہی اسد سرکار کا تختہ پلٹ ہو گیا ہو، لیکن ودروہی گٹ حیات تحریر الشام اور اس کے پرمکھ ابو محمد الجولانی کے آنے سے سیریا کی جنتا کو اور بھاری نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے، کیونکہ جولانی بغدادی سے پربھاوت رہا ہے. وہی بغدادی جسے آتنک کا دوسرا نام کہا جاتا ہے. اگر یہ آتنکوادی گروپ عراق میں آتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی خطرہ بن سکتا ہے. اور وہاں پہ تیل کی سپلائی ہے، وہاں پہ ایک دوبارہ سے اراجکتا پھیلتی ہے، تو وہ ایک خطرے کا وشے بن سکتا ہے. اور اگر یہ سیریا کے اندر سیمت رہتے ہیں اور وہیں پہ ان کے آپس میں جھگڑے ہوتے ہیں یا ایک اسٹیبل گورنمنٹ بناتے ہیں، تو امیجیٹ اتنا خطرہ نہیں ہوگا بھارت کو. ہاں، اس سے پہلے کی جو حکومت تھی وہ سیکولرزم پہ وشواس تھا اس کا، حالانکہ تھے وہ بھی کافی ڈکٹیٹوریل رجیم تھی، تاناشاہ کی طرح کام کرتے تھے. اب دیکھنا یہ ہے، لگتا ہے ایسا کہ ایک تاناشاہ کو دوسرا تاناشاہ تو کہیں ریپلیس نہیں کر رہا. اس بات کا خطرہ ضرور نظر آتا ہے. پشچمی ایشیا پہ ایک تو اثر اس کا سب سے زیادہ پڑے گا کہ عراق کے اوپر سب سے زیادہ، عراق بالکل اس کے بارڈر اس پہ ملتے ہیں، اور دوسری طرف لبنان کے اوپر بارڈر پر کے اوپر اثر پڑے گا. ایران کے اوپر بہت بڑا اثر ہے.
کیونکہ جو ایران کی پالیسی تھی آرک آف ریسسٹنس کی، تو وہ تو بہت ہی کمزور، اس کو ایک بہت بڑا دھکا لگا ہے، اس لیے کہ حزب اللہ کافی کمزور نظر آ رہا ہے، لمبی لڑائی لڑ رہا ہے اسرائیل کے ساتھ. اب اس کی سپلائی سپورٹ بیس بھی کم ہو جائے گا، کیونکہ بیچ میں سیریا آ گیا. پہلے ان کی لگاتار سپلائی بنی رہتی تھی ایران کے ساتھ، ایران وایا عراق. دوسری بات یہ بھی ہے کہ حزب اللہ کا کمزور ہونا یہ سیریا کے لیے اور لبنان کے جو اپوزیشن گروپ ہے ان کے لیے تو وہ اچھی بات وہ لوگ اچھا سمجھتے ہیں، مگر ایران کے لیے ایک بڑا سیٹ بیک نظر آتا ہے.